उनके इस दर्जा का तस्करा क्यों किया गया है, ये दो चीज हमारे सामने थी। वैसे अजमत साहबा की तकरीर भी होती है, फिर से जुलूस भी होते हैं, साहबा कॉन्फ्रेंस के नाम से बहुत सारी सारी कॉन्फ्रेंसें मुनक्किद भी होती हैं, लेकिन मकसद जो होता है इंसान उस पर नजर भी नहीं देता और दर हकीकत मकसद फौत है। इसलिए इन दो चीजों को हमें ज़हन में रखने की खुसूसी जरूरत है। इंशाअल्लाह उसी सिलसिले में कुछ बात आपके सामने आए। सहाबा जमा का सेगा, उसके बाद होता है सहाबी। सहाबी सोहबत के लफ्ज सहेबा या सबो सहाबतन व सोहबतन के लफ्ज से लफ्ज सहाबी बना है, माना साथ रहने वाला, किसी की संगत में और किसी की सोहबत में रहने वाला। इंसान जैसी सोहबत अख्तियार करता है उसके चार ढाल पर सोहबत का कुछ ना कुछ असर जरूर पड़ता है। और मशहूर शेर है, सोहबत साले कुरा साले कुनर, सोहबत तारे कुरा ताले कुनर। अच्छों की सोहबत में रहने से तुम अच्छे बन जाओ और बुरों की संगत अख्तियार करने से बुरे बन जाओ। तो सहाबी वो अफराद जिन्हें अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत का शर्फ हासिल है। कुरान मुकद्दस में अरबी से नबविया में सहाबा से मुताल्लिक बड़ी फजीलत का तज़किरा किया गया है, जिनका ऐसा करना और शुमार करना ये खुतबा के महदूद वक्त में मुश्किल होता है। अलबत्ता बिल इख्तिसार सहाबा से मुताल्लिक हमें क्या अकीदा रखना चाहिए और उसका मकाम मनसब क्या है, इस सिलसिले में कुछ बातें तो जरूरी याद रखनी चाहिए। सबसे पहली बात, सहाबी कहते किसे, लफ्ज़ सहाबी की तारीफ उलमा मुहद्दिसीन ने या उलमा उसूलियों और मुतकल्लिमीन ने किया है, उनमें सबसे बेहतरीन तारीफ हजरत इमाम इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने की है, जिन्होंने बुखारी शरीफ की शरह लिखी है फतुल बारी। सहाबी वो इंसान जिसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा हो, आप पर ईमान लाया हो और जिंदगी भर ईमान पर कायम हो जाए रहा, या किसी उज्र की बुनियाद पर आपको ना देखा हो मगर आपकी सोहबत अख्तियार की। ये लफ्ज आमतौर से दूसरे शारीन हदीस के अली पाए मशहूर यही है, जिन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा ईमान की हालत में और ईमान में कायम रहा वो सहाबी है। बताया नाबीना आदमी जिन्हें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा नहीं तो मुसलमान सहाबी नहीं है। इसलिए वो इंसान जिसने आपको देखा भी नहीं लेकिन आप पर ईमान में आया और आपकी मजलिस में बैठा वो सहाबी हो गया। जैसे हजरत वैसे करनी रहमतुल्लाह अलैह नाम सुना हूं, आपने फरमा सही ताबीन ताबीन में सबसे बेहतरीन ताबीन वो वैसे करनी, वजह क्या थी, ये ईमान को ले आए थे लेकिन अपनी मजबूर और लाचार वालिदा की खिदमत करने की बुनियाद पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में या आपकी मजलिस में आने से महरूम रहे। इसलिए वो ताबी हुए साबी नहीं हुए, अब्दुल्लाह इब्न उमर मक्तूम रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसे साबी जो नाबीना होने के बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आपको देखा नहीं है लेकिन आपकी मजलिस में शरीक है, इसलिए वो साबी। याद रखिएगा
صحبت میں رہنا یا ایک دو ہی مجلس میں آپ کی صحبت میں رہنا، اس سے بھی فرق نہیں ہوتا. زندگی بھر آپ کے ساتھ رہے تب بھی صحابی ہے، اور ایک دو مجلس آپ کے ساتھ بیٹھے تب بھی صحابی. اور صحابی جب ہو گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اس کا بہت بڑا مقام ہے. اس کی تفصیل آئی قرآن میں، ان سارے صحابہ کرام کو ایمان کا معیار اور کسوٹی و فرق قرار دیا گیا ہے. ایمان کسی بھی انسان کا قابل اعتبار اسی وقت ہوگا جب قیامت تک آنے والے انسان اپنے ایمان کو ان لوگوں جیسا ایمان بنانے کی کوشش کرے گا جس طرح وہ صحابہ کرام نے بنا ہے. گزشتہ ہفتے بعد آپ کے سامنے آئے بھی سورہ بقرہ نمبر 13 میں اور سورہ بقرہ نمبر 137 میں یہ دو تذکرہ کیا گیا. منافقوں کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا آمنو کما آمن الناس قالوا نؤمن كما آمن السفهاء الا انهم السفهاء ولكن لا يعلمون. منافقوں کا تذکرہ کیا گیا. اسی ذکر میں منافقوں کو حکم دیا گیا ایمان اسی طرح لاؤ جس طرح ان لوگوں نے مانا ہے. ان لوگوں سے مراد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت و سنگت میں رہنے والے صحابہ نے جس طرح ایمان قبول کیا ہے ویسے ہی ایمان لاؤ گے تب تمہارا ایمان قبول ہوگا. منافقوں نے کیا کہا؟ قالوا انؤمن كما آمن السفهاء الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. منافقوں نے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ کے صحابہ سے متعلق یہ عقیدہ قائم رکھا یہ بیوقوف لوگ ہیں. کیا ان بیوقوف میں کتنا حمید والے ہیں؟ تو صحابہ نے اور رسول نے اپنی جانب سے بیوقوفی کا اظہارہ نہیں کیا بلکہ عرش معلیٰ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان کرا لا انہم هم المصطفیٰ ولکن لا یعلمون. خبردار یہی لوگ بیوقوف ہیں جو صحابہ کو بیوقوف کہتے ہیں جنہوں نے محمد رسول اللہ کے ساتھیوں کو بیوقوف کہا. حقیقت تو بیوقوف نہیں ہے لیکن ان کو اپنی بیوقوفی کا علم نہیں ہے. دنیا کیا کرتی ہے؟ حضور کے زمانے میں منافقین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو بیوقوف کہا. آج کے دور میں اس ترقی یافتہ دور میں ایسے لوگ ہیں جو صحابہ کرام کو بیوقوف کہنے ہی پر اکتفا نہیں کرتے بلکہ کافر المرتد تک بھی کہتے ہیں. ایسے لوگوں کا انجام کیا ہے یا ان کے بارے میں شریعت کا فیصلہ کیا ہے وہ بھی چلنا بھی سامنے. آگے بڑھیے اسی سورہ بقرہ میں آگے چل کر اہل کتاب یہود و نصارہ کا تذکرہ. یہود و نصارہ جنہیں آسمانی کتابوں کے ماننے کا شرف حاصل ہے. یہودیوں کے پاس تورات جیسی کتاب جو حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسے جلالی پیغمبر پر نازل ہوئی تھی اس کتاب کے ماننے کا دعویٰ دار ہے یہودی. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسی شخصیت جن پر انجیل مقدس کا نزول ہوا اس انجیل مقدس کے ماننے والے کہلاتے ہیں یہ عیسائی. ان اہل کتاب عیسائی اور یہودی کو مخاطب کرتے ہوئے یا ان کے بارے میں ادارہ خیال کرتے ہوئے قرآن نے کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ كَفَرْتُمْ. صحابہ کرام کو مخاطب کیا اللہ نے کہا ایسا بھی سنو اگر یہ لوگ یہ یہودی اور یہ عیسائی تمہاری طرح ایمان لائیں گے تب ہدایت پائیں گے. مطلب کیا ہوا؟ یہودوں میں صحابہ کے ایمان کو اللہ کے یہاں مقبول ہونے کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ صحابہ کرام میں سے ایمان لائے. منافقین کو ان کے پیغام سے محفوظ رہنے کے لیے قرآن
یہ معیار ایمان ہے صحابہ کرام کی جماعت میں. وہ انسان کسے باشد کسی دور میں ہو، پہلے ہو یا ابھی ہو یا بعد میں ہوں گے، کسی انسان کے ایمان کا اعتبار نہیں ہوگا جب تک کہ ان کا ایمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیوں جیسا ایمان ہے. ان کا ایمان کیا تھا؟ اس ایمان کی کسوٹی پر موجودہ دور کے مسلمان اگر اپنے ایمان کو برکھ لے تو قسم اللہ کی کوئی کسی کے بارے میں نہیں اپنے بارے میں کہے گا وہ ضرور منافق انسان، دوسرے کے بارے میں نہیں کہے گا وہ اپنے بارے میں کہے گا. کیا کیوں صحابہ نے ایمان قبول کرنے کے بعد آرام اور چین کو دکھائی نہیں، سکھ چین ان کو نصیب نہیں ہوگا؟ ایمان قبول کرنے کے نتیجے میں کبھی بھگائے گئے، کبھی بھگائے گئے، کبھی دھمکائے گئے، لڑکائے گئے، کبھی دھکا دیا گیا، کبھی مارا گیا، کبھی گالی دی گئی، کبھی گلوچ کیا گیا، کبھی ہجرت کرنے پر مجبور کر دیا گیا، کبھی جان کی ماری لگانے کی نوبت آ گئی، یہ سارے کام انجام دیے صحابہ کرام نے، تب وہ مقام ملا ہے. ارے ہمارا کام کیا ہے؟ ایمان لائے، نرم گرم بستر پہ آرام کرتے ہیں. اس لیے ہمیں اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے اور اس صحابہ کرام کے آئینے میں اپنی تصویر دیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے جنہیں قرآن رحمت نے اپنے ایمان کا بیان کیا. کیسے؟ معمولی معمولی چیزوں اگر آپ دیکھیں گے تو افسوس ہوگا کہ وہ افراد جنہیں کتاب و سنت پر عمل کرنے کا دعویٰ ہے، وہ افراد جنہیں قرآن و حدیث والی جماعت کہنے کا ترا ہے، ان کے حالات کے بھی جائزہ لے کے صحابہ کرام کے اعمال و عقیدے کے مطابق یہ بھی دکھائے دیں گے ان کے پاس کچھ نہیں. تو دوسروں کا عالم کیا ہوگا؟ اندازہ لگا فیصلہ کریں گے آپ، فیصلہ گھڑی ہے بڑی سخت گھڑی ہوگی لیکن فیصلہ انسان کر سکتا ہے. اس لیے یاد رکھیے گا سب سے پہلی بات صحابہ معیار ایمان ہے، عظمت صحابہ اسی کا نام ہے. صحابہ کی تعلیم، صحابہ کی عظمت، صحابہ کی نبت، ان کی بلندی، ان کا مرتبہ، ان کی اونچائی، ان کی نبت، ان کی سربراہی کہاں ہے؟ کیسے ہے؟ قرآن مقدس کے بیان کے مطابق اندازہ لگائیں گے تو سب سے بڑی چیز آمنون کا آمن الناس، ایمان ویسے ہی لاؤ جس طرح کے لوگوں نے ایمان کو لیا. سامان بنانا ہوتا ہے، اب فرما کاٹ کے دیتے ہیں، سفر کاٹ کے دیتے ہیں، بھائی ہم کو ایسا سامان چاہیے. کوئی بھی چیز آپ کے سامنے رکھا گیا آپ اس کے مطابق بنا دیجیے، آپ کو کل نہیں دیجیے لاکھوں کا صرفہ کیا ہو بیکار ہے. اللہ نے صحابہ اکرام کو اسی انداز سے پیش کیا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے آخری نبی بنا کر بھیجا، آخری نبی کی صحبت و سنگت میں رہنے والے، انتخاب اللہ زبان کا، انتخاب اللہ جواب کا معاملہ سامنے آیا تو صحابہ اکرام نے اسی جنت اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کر دی کہ آپ نے جو کہا فوراً عمل کرنے کے لیے تیار ہوئے. کیا قسم ہے نا واقعہ سن لیا اور مان لیا، یہ طریقہ ہے صحابہ کا. سمینا وعدینا، سنا مانا، اور ہمارا کیا ہے؟ سمینا وعصینا، سن لیا اور نہیں مانا. ایسا نہیں ہے ہمارے کے رہنے کی شکایت ہوگی، اپنا گریبان جھان کے بیٹھنا چاہیے. کتنی باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں کہنے کی اور ماننے کی، اور کتنی باتوں پر ہمارا من ہوتا ہے جہاں کہنا چاہیے کہ ہم نے سن لیا اور گردن جھکا دی، وہاں کہنا کیا ہوتا ہے ہم نے سن لیا اور نہیں مانی. خود ہو کسی کی بات، یہ اللہ کی بات، رسول اللہ کی بات رہنے دو، ہمیں کیا فرق پڑتا ہے؟ اگر سے انسان زبان سے نہیں کہتا ہے لیکن عملی صورت ان کی ہی ہوتی ہے تو ان کے ہر کام کو ملا دیں گے وہ انکار کرتا ہے. اسی صحابہ بنے تھی ابھی حکم ہوا جہاد کرنا ہے. افراد کتنے تھے؟ پہلی جنگ ہوئی مدینہ پہنچنے کے بعد، پہلی جنگ جنگ کے بدل افراد کتنے ہیں؟ 313 بہت مشہور ہے. سامان ہر بدر بھی نہیں، دیا بھی نہیں، جانے کے لیے گھوڑے کی سواری بھی نہیں، زرہ بختر بھی نہیں، تلوار بھی نہیں، نیزہ بھی نہیں، برچھی بھی نہیں، تیر بھی نہیں، وغیرہ جانے کیا تھا ان کے پاس؟ ایمان تھا. کہاں جانا ہے سب چل گئی. 14
مجھے بھی شامل کر لیجیے. یہ جواب ادارہ بحالی ہے جو حکم ملتا ہے کسی کام کو کرنے کے لیے تو چھاپتے ہیں کہ کوئی آگے بڑھ جائے پیچھے دیتا جائے. جیسا یہ بات ہمارا سمے کا وعدہ کہا ہے سنا ہمارا کہاں دیا پھر بھی دعویٰ ہمارا ہے کہ ہم صحابہ کو مانتے ہیں بس. تو صحابہ کرام کو اللہ نے ایمان کا معیار کرا دیا. ویسے ایمان لائیے تب اللہ کی بارگاہ میں ایمان قبول ہے, اگر نہیں ہے تو کیا کام سنا. اسی کو قرآن مقدس میں کئی انداز سے سمجھایا گیا, بنیاد اسی حکایت قرار دیا گیا اور سمجھانے کی شکلیں مختلف انداز میں. اس کی ابتدا کیسے ہوئی ہے, اس جماعت کا آغاز کیسے کیا گیا ہے, اسی سورۃ الفتح کی تلاوت کردہ آیت میں اس کا تذکرہ دیا ہے. محمد رسول اللہ والذین آمنوا ما وشدا ولا کفار رحما بینہم تراہم رکعاً سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا. یا مطلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ساتھ رہنے والے ہیں والذین معہ جو ان کے ساتھ, پہلے دو بار اس کی صفت ان کی صفت بیان کی گئی پھر اس کے بعد عرض سے اس کی تفصیل بتائی گئی. پہلی بات کیا ہے, اشد والا طوفان رحما بھائی ان بار بار نفوس کے نقش قدم پر چلنے کے لیے ان کی سیرت کے آئینے میں اپنی سیرت کو بنانے اور ڈھالنے کے لیے. قرآن مقدس نے دو چیز سب سے پہلے بیان کی ہیں, اشد والا طوفان رحما بھائی. پہلی بات یہ کافروں کے لیے بڑے نرم ہیں اور مومنوں کے لیے بڑے نرم ہیں, جس کو اللہ نے فرمایا ہو ہلکا یارا تو بریشم کی طرح گرم, ہو ہلکا یارا تو بریشم کی طرح گرم, رس میں ہم کو باقی ہے تو سوچا تھا مومن. یہ صحابہ کی شان بدل جائے گی, صحابہ مومنوں کے لیے بڑے نرم ہیں اور کافروں کے لیے بڑے نرم ہیں. اس نے آپ دے دیکھیے مسلمان کافروں کے سامنے جھکے جا رہے ہیں پیچھے جا رہے ہیں اور مومنوں کے سامنے گردن اٹھا دیتے ہیں. آپ کی بولتی بنایا تھی, آپ کی زبان نہیں بولتی, آپ کے کام نہیں کرتے, آپ کی نگاہ نہیں ہوتی, کیوں ڈبے کا رہتا ہے؟ شاید اگر کچھ معاملہ ہو جائے گا تو وزارت چلی جائے گی, منسٹری چھوٹ جائے گی, کرسی کم ہو جائے گی, ہمارے خلاف لوگوں کی نگاہ ہو جائے گی, انکوائری میں انکوائری ہونا شروع ہو جائے گی, نتیجے کے طور پر خاموش ہو جاؤ مت بولو, وہاں کی زبان گنگ ہوگی. اور کسی مسلمان کے خلاف دیکھ لیجیے آپ کی تحریر, آپ کی تقریر, آپ کا چلنا پھرنا, آپ کا انداز, یہ بنیادی چیز بتلا گئی کہ مومن کے لیے آپ نرم ہو جائیے کافر کے لیے نرم ہو جائیے. کیا اس کے مطابق ہمارا آپ کا عمل ہے؟ عظمت صحابہ کے پرچار پر غور و فکر کرے کہ کفار مشرکین کے ساتھ آپ کا برتاؤ کیا ہے اور اہل ایمان کے ساتھ طریقہ کار کیا ہے. مسجدوں کو ویران کرنے کے لیے کفار مشرکین کا سہارا اپنے لیا اور اہل کتاب یا قرآن و حدیث کی طرف ماننے والے کتاب و سنت پر عمل کرنے والے انسانوں کو باغ بے اوپر سے اٹھانے کی اپنی کوشش کی. پھر بھی دعویٰ کیا ہے کہ صحابہ کرام کے نقش قدم بچے نہیں پائے, اور فکر کیجیے دوستو تو حل کا یار تو پریشم کی طرح نرم رسمی ہم کو بات ملے تو فوراً. اور اگر تیسری صفت بتلائی گئی کہ رک تراہم رک کان سجدا یبتغون فضلا من اللہ رضوانا. آپ دیکھیں انہوں نے رکوع میں ہے اور سجدے مراد نماز کے بڑے پابند ہیں, رکوع و سجود نماز کے جو ارکان ہیں اس کے تذکرہ کر کے نماز کی پابندی کا حکم دیا. یہ صحابہ رکوع و سجود کی پابندی کرتے ہیں, کیسے؟ انفرادی نہیں اجتماعی سجود میں نماز پڑھتے ہیں. تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, ان کی پوری زندگی پوری کی پوری زندگی یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, اللہ کے فضل کی تلاش میں اور اس کی رضا مندی کی
تلاش میں ان کی پوری زندگی صرف ہوگی. صحابہ کی زندگی اللہ کے فضل و رضا مندی کی تلاش میں گزرتی ہے اور ہماری زندگی افراد جماعت کی رضا مندی کے ساتھ. ہم لڑتے ہیں تو اپنی جمعیت کے لیے, ہم لڑتے ہیں تو اپنے مقام کے لیے, ہم کوئی بات کرتے ہیں تو اپنے مسئلے کو سدھارنے کے لیے. اور صحابہ کا معاملہ کیا ہوتا تھا, جب دبو نہ مطلب میں اللہ ولی دعانا, وہ اللہ کا فضل تلاش کرتے ہیں اور اللہ کی رضا مندی چاہتے ہیں. اور اس کے بعد پھر ہو پایا سیما فی وجوہہم من اثر السجود, سیما فی وجوہہم من اثر السجود, ان کی پیشانی پر یا ان کے چہروں پر سجدے کے آثار دکھیں. اس کی دو شکل ہوتی ہے, ایک تو یہ ہے کہ نماز پڑھنے کے نتیجے میں جس کی چمڑی ذرا نرم ہوتی ہے وہ پیشانی زمین پر پڑھنے کے نتیجے میں وہاں سجدے کا گھٹا پڑ جاتا ہے, ایک کالا سا داغ پڑ جاتا ہے. ایک یہ چیز ہے جو عام طور سے بیان کیا ہے, سیما ہم فی وجوہہم من اثر السجود, سجدے کے اثر سے آپ دیکھیں گے کہ ان کے چہرے پر ایک کالا سا دھبا پڑا ہوا ہے پیشانی ہوتا ہے, سجدہ کرنے کے نتیجے میں داغ پڑ جاتا ہے. یہ ہلکا سا اشارہ ہے, ورنہ چہرے کا لفظ استعمال کیا ہے, بعض مفسرین نے اس کی تفصیل بیان کی ہے. آپ دیکھیں گے کہ نماز پڑھنے کے اثرات ان کے چہرے کے جھلک کے, اور نماز کیوں پڑھی جاتی کہ اللہ کے بارے میں تعالیٰ کی کبریائی کا گھن گیا جاتا, اللہ کی بڑائی کا ابہام ہوتا ہے, وہ اللہ کی بڑائی کے سامنے اپنے آپ کو جھکا کے رکھتے ہیں اور دنیا کسی کے کسی دعوت کے سامنے جھکا کے رکھتے جا رہے ہیں. یہ ان کے چہرے سے پتا چلتا ہے, یہ وجہ ہے کہ صاحب نے کرام کرو دبدبا لوگوں کو تعریف سیما فی وجوہہم من اثر السجود. کیا فرمایا, ذالک مثل فی التوراۃ, یہ جو مثالیں بتلائی گئی ہیں یہ صحابہ کرام کی مثال تورات میں بتلائی گئی. وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ كَذَرٍ أَخْرَجَ شَطْرَهُ فَآزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ. انجیل مقدس میں ان صحابہ کرام کی تعریف اس طرح کی گئی ہے, كَذَرٍ أَخْرَجَ شَطْرَهُ, اس بیج کی طرح ہے جو بیج پہلے اپنا اقوا نکالتی ہے, فادر اقوا یا کوپن پھر ذرا مضبوط ہو جاتی ہے, استغلظ پھر موٹی ہوتی ہے وہ چیز, استوا لسوقی پھر وہ اپنے تنے پہ کھڑا ہو جاتا ہے. یوں جب ترا اس کیفیت کو دیکھنے کے بعد کسان کو خوشی محسوس ہوتی ہے, اور کافروں کو تکلیف ہونا شروع ہوئی, کافر گئے تو ختم گیا. یہ انجیل مقدس میں صحابہ کرام کی فضیلت بیان کی گئی. اب غور کیجیے, انجیل میں صحابہ کی تعداد کے بڑھنے کی کیفیت کو کس طرح بیان کیا گیا ہے, اسے وہ انسان بڑے اچھے انداز میں سمجھ سکتا ہے جس نے کاشتکاری کو اپنا پیشہ بنایا ہو یا کاشتکاری سے متعلق کچھ جانکاری ہو. زمین جوتی اور پوری آتی ہے, اس میں بیج ڈالا جاتا ہے, بیج اس کا سینہ شب ہوتا اس سے کوپر پھوٹتی افوا نکلتا ہے, پھر وہ مضبوط چیز ہوتی ہے, پھر کچھ موٹی ہوتی ہے, پھر اس طرح کی ہو جاتی ہے کہ اپنے طرح میں کھڑا ہو جاتی ہے, پھر وہ لہلاتا اور درخت ہو جاتا اور پھر اس کی بات پھل اور پھول نمایا ہوتے. اگر یہ کیفیت ہوتی ہے کسان کو بڑی خوشی ہوتی ہے کہ ہماری محنت رنگ لائی, ہم نے جو قربانی پیش کی ہے اور جو توکل کا اظہار کیا ہے عملی شکل میں کہ دانا مٹی میں ڈال دیا اللہ پہ بھروسہ بھی ہو گئے ہیں, اس کی نمائش کی اب شکل آ رہی ہے, اس کی صورت پیدا ہو رہی ہے, اس کی گھڑی آ رہی ہے. جب یہ چیز انسان اور شیطان انسان یہ کسان دیکھتا ہے بڑا خوش ہوتا ہے, خوشی مسرت جھومنے لگ جاتا ہے, یہ واقعی ہماری محنت کا اثر ہوتی ہے. لیکن دوسری جانب لیغیظ بہم الکفار,
کافروں کو تکلیف ہوتی ہے. مطلب کیا ہے؟ ایک انسان کسان نہیں ہے یا اس کا مخالف ہے, آپ کے کھیت میں ایسا ہوا, اس کے کھیت میں ایسا نہیں ہوا, ایک جلن ہوتی ہے. وہ گیا تو قدم سے جلنا کھلنا شروع ہو جاتا. تو یہاں صحابہ کرام کے دل کو, صحابہ کرام کے قلوب اثر کو ایمان کے لیے بہترین زمین سے تعمیر کیا گیا, اور اس کے بعد ایمان کو بنیاد اور بیج سے تعمیر کیا گیا. پھر ایمان کو اپنے سارے پیدا کرنے والے ہو گئے, اسے دلاوت قصد سے تعمیر کیا گیا, اور پھر صحابہ کرام اور محمد رسول اللہ کی اظہار مسرت کو خوشی و مسرت سے تعمیر کیا گیا, اور پھر کفار مشرکین کے غیظ و غضب کو کفار کے غیظ و غضب تعمیر کیا گیا. یہ صحابہ کرام کی بڑھتی ہوئی تعداد, اس کی ابتدا, اس کا آغاز. اور کیجیے آپ, اس کے بعد کیا بتائیں؟ وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجر عظيم. اللہ نے ان ایمان والوں اور اپنے صالح والوں سے وعدہ کیا ہے. اس کا وعدہ کیا؟ مغفرت کا اور اجر عظیم کا. مغفرت کا وعدہ کیا ہے اور اجر عظیم کا وعدہ کیا ہے؟ اس آیت کریمہ کو سامنے رکھیے. علماء کرام نے, اور سب سے پہلے امام مالک رحمت اللہ علیہ نے, صحابہ کرام کو گالی گلوچ کرنے والے انسانوں پر کفر کا فتویٰ لگا, اور اسی آیت کریمہ نے اصرار کیا لیغیظ بہم الکفار. صحابہ کرام کی بڑھتی ہوئی تعداد سے اگر کسی انسان کو تکلیف ہوتی ہے تو کافروں کو تکلیف ہوتی ہے, اور قیامت تک اگر صحابہ سے کسی کو تکلیف ہوگی وہ کافروں کی جماعت سے باہر نہیں ہو سکتا. اس لیے چاہے اس زمانے میں منافقین نے صحابہ کرام کو بیوقوف کہا تھا, چاہے اس زمانے میں افراد صحابہ کرام کو گالی گلوچ کرتے ہو, یاد رکھیے گا وہ کفر کے دائرے سے اپنے آپ کو باہر نہیں کر سکتا ہے. لے ابھی کبھی ہم کفر اور کیجیے گا تو صحابہ کی عظمت کا اندازہ قرآن مقدس کی صرف ایک آیت سے اندازہ ہو جائے گا. ان شاء اللہ اس کی تفصیل سے بتائیں گے صحابہ کیا ہیں, ان کی عظمت کیا ہے, ان کی عظمت کی وجہ کیا ہے, اور ہمیں اس سے درس عبرت کیا لینا چاہیے, اس کی تفصیل ان شاء اللہ کبھی سیرے چلائیں گے, پھر اس کی بلا کی جائے گی. اللہ ہمیں اور آپ کو تمام مسلمانوں کو صحابہ کرام کی عظمت کو سمجھنے اور اسی مناسبت سے ہمارے عقیدہ بجا لانے